अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि ईजीआर वाल्व विद बैक प्रेशर सेंसर, यानी कि ईजीआर सिस्टम। इससे पहले ये है कि ईजीआर के बारे में जो है मैं दोबारा से भी आपको बता देता हूँ कि ईजीआर है एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन। तो ये वैसे करते इसलिए हैं कि जो एग्जॉस्ट गैस है को उसको जो है वो दोबारा से इंजन के अंदर से गुजारा जाता है, उसकी कुछ मकदार को। तकरीबन जो है ये 6 से लेके जो है वो 13% तक जो है ना वो उसकी मिकदार को दोबारा से इंजन के अंदर से गुजारा जाता है। तो इसका मकसद ये होता है कि ताकि जो है इंजन का टेम्परेचर जो है वो नॉर्मल किया जाए। और जब इंजन का टेम्परेचर क्योंकि जब ज़रूरत से ज़्यादा हो जाता है तो जो नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हैं वो बहुत ज़्यादा मिकदार में बनने लग जाते हैं। तो वो एक तो ये है कि माहौल को भी ख़राब करते हैं। दूसरा ये है कि अगर इंजन का टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो वो भी जो इंजन के पार्ट्स हैं तो वो भी डैमेज होते हैं। तो इसलिए जो है ये ईजीआर जो है ये वाल्व्स वगैरह ईजीआर सिस्टम हो गया तो वो इस्तेमाल किए जाते हैं। तो पहले दो मेथड जो है वो डिस्कस हो चुके हैं। एक में जो है ईजीआर वाल्व जो है वो डायरेक्टली जो है एग्जॉस्ट एक तरफ से एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड से कनेक्टेड होता है और दूसरी तरफ जो है वो इनटेक मैनिफोल्ड से कनेक्टेड होता है। एक किसी की और टाइप थी कि जिसमें जो है एक जो है वो बीच में स्विच लगा होता है। तो अब जो है ये एक और किस्म पढ़ रहे हैं कि जिसके अंदर जो है वो ईजीआर वाल्व है जो कि ऑपरेट हो रहा है बैक प्रेशर से। तो ये बैक प्रेशर जो है ये क्या होता है और किस तरह जो है बैक प्रेशर सेंसर जो है वो क्या काम करता है, तो ये सारा जो है इस टॉपिक के अंदर जो है वो हम डिस्कस करेंगे। तो पहले जो है इसको रीड कर लेते हैं और साथ साथ जो है वो समझाते भी जाएंगे आपको। तो ये जो है ईजीआर वाल्व विद बैक प्रेशर सेंसर। तो इस किस्म का ईजीआर वाल्व जो है वो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड में बैक प्रेशर इस्तेमाल करता है। यानी ये जो वाल्व है वो बैक प्रेशर से जो है ना वो एग्जॉस्ट गैस के बैक प्रेशर से ऑपरेट होता है ताकि एग्जॉस्ट गैस जो है वो रिसर्कुलेशन को कंट्रोल कर सके। यानी जो कि मकसद है ईजीआर वाल्व का कि एग्जॉस्ट गैस की जो है ना रिसर्कुलेशन को जो है वो कंट्रोल करे। तो इसमें बताया जा रहा है कि जब इंजन पर लोड हल्का हो, यानी इंजन जो है आइडियल स्पीड में चल रहा है, तो उस हालत में क्या होगा कि जब इंजन पर लोड हल्का हो तो बैक प्रेशर जो है वो कम होता है। यानी कि एग्जॉस्ट गैस कम मिकदार में प्रोड्यूस हो रही होगी जब इंजन जो है उसके ऊपर लोड नहीं है, यानी इंजन आइडियल सिचुएशन में चल रहा है। जिस तरह होता है कि आपने इंजन गाड़ी को स्टार्ट किया और जो है अभी गियर वगैरह उसके ऊपर नहीं लगाया, इसी तरह जो है वो गाड़ी को स्टार्ट करी किए रखा है, तो उस टाइम पे जो है गाड़ी पे लोड कम है, तो उस टाइम जो है वो एग्जॉस्ट गैस का है जो वो प्रेशर कम होगा। तो बैक प्रेशर सेंसर इसमें अच्छा एक सेंसर लगा होता है कि जो कि सेंस कर रहा होता है कि गाड़ी एग्जॉस्ट गैस का जो है ना वो कितना प्रेशर जो है वो इम्प्लीमेंट हो रहा है, यानी एग्जॉस्ट गैस कितनी मिकदार में है और उसका क्या प्रेशर है। तो ये उसके अंदर साथ जो है ना वाल्व के साथ जो है वो सेंसर भी एक लगा होता है। तो ईजीआर वाल्व को जो है वो बंद रखता है, यानी जब उसके ऊपर गाड़ी जो है वो उसके ऊपर लोड हल्का है, गाड़ी जो है वो आइडियल सिचुएशन में है, तो उस टाइम ये है कि बैक प्रेशर भी जो है वो कम मिकदार में होगा, तो उस टाइम जो है ईजीआर वाल्व जो है वो बंद होगा। तो इसलिए जो है वो एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन नहीं होगी, क्योंकि उस टाइम जो है एग्जॉस्ट गैस ही कम मिकदार में प्रोड्यूस हो रही होगी, तो हमें जो है रिसर्कुलेशन की ज़रूरत नहीं है उसकी एग्जॉस्ट गैस को दोबारा से गाड़ी में गुजारने की, क्योंकि इंजन पहले ही जो है वो नॉर्मल टेम्परेचर पे है, तो एग्जॉस्ट गैस को जो है वो पास करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए जो है वो ईजीआर वाल्व को बंद रखा जाता है जब गाड़ी हल्के लोड पे हो। तो ये साथ जो है आपको पिक्चर्स भी जो है वो दिखाई गई हैं। ये थोड़ी ब्लर पिक्चर है, तो आपको जो है वो एक क्लियर पिक्चर जो इससे है, तो ये क्लियर फॉर्म में है, तो यहाँ से जो है वो देख लेते हैं। तो ये दिखाया गया है कि जो ईजीआर वाल्व है विद बैक प्रेशर सेंसर, तो वो किस तरह का बना होता है और कैसे जो है ना वो ऑपरेट होता है। तो यहाँ पे आपको सामने नज़र आ रहा होगा कि लेफ्ट साइड पे जो है ये एक जो है ना ईजीआर वाल्व विद बैक प्रेशर सेंसर
یہ آپ کو دکھایا گیا ہے کہ جو کہ ہے کلوز پوزیشن میں، یعنی گاڑی جو ہے وہ ہلکے لوڈ پہ ہے، اس کے اوپر لوڈ نہیں ہے، ایگزاسٹ گیس کم مقدار میں، ایگزاسٹ گیس کا پریشر کم ہے، تو اس صورتحال میں جو ہے نا یہ والو بند ہوگا۔ تو یہ کس طرح سے جو ہے اس کے کیا کیا پارٹس ہیں ان کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ تو اس کے اندر جو ہے پارٹس وغیرہ، تو اس میں پارٹس جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ اس کے اوپر جو ہے نا وہ سپرنگ ہوتا ہے، سپرنگ لوڈڈ، کہ سپرنگ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ڈایافرام ہے ہمارے پاس، اس کو ڈایافرام بولتے ہیں، یہ ساتھ لکھا ہے۔ تو یہ جو ڈایافرام ہے اس کو وہ پریس کیے رکھتا ہے تاکہ یہ ہے کہ وہ خود بخود جو ہے اوپر کی طرف نہ آئے، جب یہ نیچے ایگزاسٹ گیس کا پریشر بڑھے تو تبھی جو ہے نا وہ اس کو پش کرے اوپر کی طرف اور یہ والو اوپن ہو، اور پھر جو ہے یہاں سے ایگزاسٹ گیس جو ہے، یہ ایگزاسٹ گیس ادھر سے آ رہی ہے، اور جو یہ رستہ اوپر ہے یہاں، تو یہ رستہ جاتا ہے انٹیک مینیفولڈ کی طرف۔ تو ابھی جو ہے یہ کیونکہ والو ادھر کلوز پوزیشن میں ہے تو یہاں سے جو ہے یہ رستہ بند ہے اس کا ایگزاسٹ گیس کا، تو اس صورتحال میں جو ہے یہ بند پڑا ہے والو۔ تو یہ والو کے ساتھ ہی جو ہے نا اس میں لگا ہوتا ہے کہ سینسر، یہ بیک پریشر سینسر، تو یہ بیک پریشر سینسر ڈایافرام جو ہے اس کے ساتھ ہی اٹیچ ہوتا ہے۔ تو یہ جو ہے یہ چیک کر رہا ہوتا ہے، یہ جس طرح سے بیک پریشر سینسر، تو یہ سینسر ہے کیونکہ تو یہ جو ہے یہ پریشر جو ہے وہ میئر کر رہا ہوتا ہے کہ جو والو ہے اس کے اوپر جو ہے وہ ایگزاسٹ گیس کا کتنا پریشر ایکٹ کر رہا ہے، تو یہ بتا رہا ہوتا ہے اس کی مقدار، اور یہ جو ہے بیک پریشر سینسر، تو یہ سگنل ویسے دے رہا ہوگا ای سی ایم کو، یعنی کہ جو گاڑی کا کنٹرولر ہوتا ہے، یعنی کہ کمپیوٹر جسے کہتے ہیں، تو اس کو سگنل دیتا ہے، اور پھر جو ہے نا وہ والو کو اوپننگ کلوزنگ یہ اگر کرنا ہے تو ادھر سے بھی جو ہے نا وہ بھی کنٹرول کر سکتا ہے۔ وہ بہرحال ایک نیکسٹ ٹاپک ہے تو اس میں ڈسکس کریں گے کہ ای سی ایم کیسے کنٹرول کرتا ہے۔ تو ابھی جو ہے اس میں جو ہے یہ سپرنگ سے اوپر پریس ہوتا ہے، تو یعنی نیچے اگر پریشر کم ہے تو اوپر کیونکہ سپرنگ نے اس کو دبایا ہوا ہے تو وہ خود بخود یہ اوپر نہیں موو کرے گا، جب ایک خاص مقدار تک جب زیادہ پریشر میں ہوگی ایگزاسٹ گیس تو یہ جو ہے والو اس کو پش کرے گا، جو کہ دوسری پکچر میں دکھایا گیا رائٹ سائڈ والی میں۔ تو یہ کنڈیشن ہے کہ جب گاڑی ہیوی لوڈ میں ہوگی، یہ تھی نارمل روٹین میں کہ جب لوڈ ہلکا ہے اس پہ تو یہ وال جو ہے وہ بند ہے، وہ ڈایافرام نیچے کی طرف ہے، تو یہی جو ڈایافرام ہے یہ دوسری جو پکچر ہے اس میں یہ وال جو ہے یہ ڈایافرام اوپر کی طرف موو کر گیا، اور یہ وال جو ہے یہ وال جو ہے وہ ہو گیا ہے اوپن، تو یہاں سے جو ہے ایگزاسٹ گیس وہ انٹیک مینیفولڈ کے اندر جو ہے وہ چلی جائے گی اس صورتحال میں، اور انٹیک مینیفولڈ سے پھر ہو کے پھر وہ جو ہے وہ سلنڈر کی طرف جائے گی، اور سلنڈر میں جو ہے وہ پھر تاکہ اس کو جو پری اگنیشن ہو رہی تھی ایک جو اگر ٹمپریچر بڑھنے سے گاڑی کا، تو اس کو جو ہے تاکہ نارملائز کرنے کے لیے اور گاڑی کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے، تو یہ یہاں سے جو ہے پھر انٹیک مینیفولڈ کے اندر چلی جائے گی جب یہ گاڑی پہ لوڈ زیادہ ہوگا اور یہ والو اوپن ہوگا۔ اب یہ ہے کہ وہ جو رائٹ سائڈ والی تھی کہ یہ اوپر والی جو ڈسکس کی ہے تھیوری، تو وہ تھی کہ جب گاڑی پہ لوڈ نارمل ہے، اس کے اوپر گاڑی پہ لوڈ ہلکا ہے، تو اس صورتحال میں جو ہے والو کلوز ہوگا، ای جی آر والو، اور ایگزاسٹ گیس سرکولیشن نہیں ہوگی۔ تو اب یہ دوسری جو ہے وہ اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں کہ جب جو ہے وہ انجن کی سپیڈ اور پاور جو ہے وہ بڑھتی ہے، یعنی انجن پہ اوپر جو ہے وہ لوڈ بڑھ رہا ہے، تو ایگزاسٹ گیس کی جو ہے وہ زیادہ مقدار جو ہے وہ ایگزاسٹ مینیفولڈ میں سے گزرتی ہے، تو ایگزاسٹ مینیفولڈ جو تھا اس کے اندر زیادہ مقدار میں پروڈیوس ہونے لگ گئی، یعنی یہ جو ایگزاسٹ مینیفولڈ ہے تو اس میں جو ہے وہ نیچے سے جو ہے وہ زیادہ گیس جو ہے وہ پروڈیوس ہونے لگ گئی ایگزاسٹ گیس، تو ایگزاسٹ گیس کا جو ہے وہ پریشر بڑھ گیا، تو یہ جو ہے ایگزاسٹ گیس جو ہے پریشر زیادہ ہو جاتا ہے، اور ای جی آر والو جو ہے وہ مکمل طور پہ جو ہے نا وہ کھل جاتا ہے، تو یہ جو ہے ای جی آر والو کو یہاں سے جو ہے ای جی آر والو کو جو ہے یہ کھل جائے گا، تو یہ مکمل طور پہ خیر تب کھلے گا جب بالکل پریشر جو ہے بہت زیادہ ہوگا، ویسے اگر تھوڑی مقدار میں پریشر ہوگا تو اس کی کلوزنگ تھوڑی سی ہوگی، اور جتنا یعنی ایگزاسٹ گیس پھر ایگزاسٹ گیس کی کیونکہ ساری کی ساری مقدار بھی ادھر پاس نہیں کرنی ہوتی، کچھ مقدار یعنی جو کہ ہے 6 سے لے کے 13% تک
انٹیک مینیفولڈ کے اندر بھیجی جاتی ہے. تو یہ جب والو اوپن ہوگا تو وہ جو ہے وہ انٹیک مینیفولڈ کے اندر ایگزاسٹ گیس چلی جائے گی. تو ایگزاسٹ گیس کی جو ہے نا وہ ری سرکولیشن شروع ہو جاتی ہے. یہ پھر آگے جو ہے وہی جو ہے ڈائیگرام کا اسی کا ریفرنس دیا گیا ہے کہ ڈائیگرام میں جیسا کہ دکھایا گیا ہے. اب یہ تو ایک قسم تھی کہ جس میں جو ہے وہ ڈایافرام ایک ہی ہے. تو آگے ایک اور قسم کو ڈسکس کریں کہ جس کے اندر جو ہے وہ دو ڈایافرام بھی لگے ہوتے ہیں. ایک یعنی یہ ہے اور ایک سیکنڈ ایک اور بھی ڈایافرام لگا ہوگا. تو ای جی آر کی ایک قسم جو ہے وہ نائٹروجن آکسائڈ کو کنٹرول کرتی ہے. تو یہ ایک ای جی آر کی قسم ایک ہے جو کہ نائٹروجن آکسائڈ کی وہ کنٹرول کرتی ہے. تو یہ جو ہے کئی انجنوں کے اندر جو ہے وہ لگا ہوتا ہے اور ان والوز میں ایک سیکنڈ ڈایافرام ہوتا ہے. تو ان والو کے اندر ایک جس طرح ابھی والو ایک ڈسکس کیا تھا تو اس کے اندر اس کے اندر جس طرح سے ایک ہی ڈایافرام لگا ہے تو جس کی یہ بات کر رہے ہیں کہ اس کے اندر یعنی ایک اور ٹائپ کا بھی ہوتا ہے جس میں یہ ہے کہ ایک اور بھی جو ہے نا وہ ڈایافرام لگا ہوتا ہے. تو یہ ہے کہ جب گاڑی ہیوی لوڈ پر ہوتی ہے یا جب گاڑی پر ہیوی لوڈ پڑے تو یہ ایگزاسٹ گیس ری سرکولیشن کی مقدار بڑھا دیتا ہے. تو یہ بھی اس کا بھی جو ہے وہ آپریشن اسی طرح کا ہی ہے کہ جب ہیوی لوڈ پہ ہوگی تو ایگزاسٹ گیس کی ری سرکولیشن کی مقدار جو ہے وہ زیادہ ہو جائے گی. ایک اور قسم کے ڈیزائن میں جو ہے ایک ماڈولیٹر سسٹم استعمال ہوتا ہے تاکہ کار کی رفتار کے حساب سے جو ہے وہ کنٹرول فراہم ہو سکے. تو ماڈولیٹر ایک ویسے ایک ڈیوائس ہوتی ہے کہ جس کا کام یہ ہوتا ہے کہ جس طرح ایمپلیفائر کا ہوتا ہے کہ ایک ہوتا ہے کہ ایک سگنل جو ہے اگر لو کم مقدار میں ہے کہ یہ ہے کہ سگنل جو ہے وہ ویک ہے تو اس کو یہ ہے کہ ہائی ایمپلیفائی کرنا. تو یہ بھی جو ہے جس طرح اے ایم ماڈولیشن اگر الیکٹرانک سائڈ کی بات کریں تو فریکوینسی ماڈولیشن جو کہ ریڈیوز وغیرہ میں ہوتی ہے کہ فریکوینسی کو بڑھانا. تو یہاں پہ بھی بیسیکلی جو ہے ماڈولیٹر کا جو ہے وہ میکینیکل پرپس کے طور پہ کام کر رہا ہے کہ جو ہے کہ جو سگنل اگر اس کو ایگزاسٹ گیس کا جو سگنل اس میں جا رہا ہے پریشر سینسر میں تو اگر یہ ہے کہ وہ ویک ہے سگنل تو اس کو جو ہے وہ بڑھانا اس سگنل کو یہ ماڈولیٹر کرے گا پھر. تو تاکہ یہ ہے کہ گاڑی کی جو رفتار ہے اس کے حساب سے جو ہے وہ کنٹرول بھی فراہم کر سکے وہ کہ آیا کہ والو کو اوپن کرنا ہے یا کلوز ہی رکھنا ہے سپیڈ کے اکارڈنگلی. تو یہ ہے کہ سپیڈ سگنل جو ہے وہ ویکیوم کی صورت میں ہو سکتا ہے. یعنی یہ کہ سپیڈ سگنل جو ہے وہ اس طرح سے بھی سگنل دے سکتا ہے کہ ویکیوم یعنی کہ خلا تو ویکیوم ہوگا تو اس صورت میں بھی جو ہے نا وہ سکشن ہوگی تو والو جو ہے وہ اوپر کی طرف موو کرے گا. تو یہ جو ہے یہ کاربوریٹر کی وینچوری کا کمزور سا ویکیوم ہو سکتا ہے. یعنی یہ بھی ویکیوم کی بتائی جا رہی ہے کہ یہ کاربوریٹر کے اندر بھی جو ویکیوم ہوتا ہے تو وہ بھی ویکیوم ہو سکتا ہے کہ سگنل اس کے لیے. تو جو ایک ویکیوم ایمپلیفائر کے ذریعے ہوا کے دباؤ کی رفتار کو بڑھا دیتا ہے. تو یہ وہی فنکشن بتا رہے ہیں یعنی کہ ماڈولیٹر جو ہے کیونکہ وہ اس کا کام ہوتا ہے کہ انکریز کرنا اگر سگنل ویک ہے تو یہ بھی جو ہے وہ ویکیوم ایمپلیفائر یعنی یہ ہے کہ ویکیوم اگر خلا تھوڑا ہے تو اس کو جو ہے وہ ایمپلیفائی کرنا یعنی کہ بڑھا دینا تاکہ یہ کہ ہوا کی جو ہے وہ زیادہ مقدار جو ہے وہ گزر سکے. تاکہ پھر کیونکہ ای جی آر والو کو بھی وہ جو ہے اوپن کرنا ہے تو اس کے لیے بھی جو ہے نا وہ اسے ایک فورس چاہیے جو کہ اس کو ای جی آر والو کو جو ہے اس کے ڈایافرام کو پش کر سکے. تو اس کے لیے ہوا کی مقدار اتنی ہونی چاہیے کہ جو ہے والو کو جو ہے تاکہ اس کا ڈایافرام موو ہو سکے اور والو جو ہے وہ اوپن ہو سکے. تو اس سسٹم کے ساتھ جو ہے عموماً یہ ہے کہ ایک ٹائمر اور سولینائڈ کی مدد سے جو ہے وہ ای جی آر کو تھوڑی دیر کے لیے انجن کی ٹھنڈی پوزیشن سے سٹارٹ ہوتے وقت تاخیر فراہم کر دی جاتی ہے تاکہ انجن بند نہ ہو. تو یہ بھی ایک جو ہے وہ اس کو بھی خیال رکھا جاتا ہے کہ انجن جو ہے نا وہ بند نہ ہو. تو انجن کی صورت میں بند ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر تو ایگزاسٹ گیس کی جو ہے نا وہ بہت زیادہ مقدار سلنڈر کے اندر چلی گئی ہے تو اس صورت میں یہ ہے کہ انجن بند بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے جو ہے یہ اس کے ساتھ جو ہے عموماً ٹائمر بھی لگا دیا جاتا ہے تاکہ یہ کہ تھوڑے سے ٹائم کے لیے جو ہے وہ ایگزاسٹ گیس کو بھیجنا ہے اب سلنڈر کے اندر انٹیک مینیفولڈ کے اندر تو وہ یہ ہے کہ تھوڑے ٹائم کے لیے ہی جائے نہ کہ بہت زیادہ ٹائم کے لیے.
اور سولینائڈ والو، جس طرح لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا کہ سولینائڈ والو ایک ایسا والو ہوتا ہے جو کہ الیکٹریکل سگنل ملنے پہ اوپن یا کلوز ہوتا ہے. تو یہ ہے کہ ای سی ایم یعنی یہ ہے کہ الیکٹرانک جو ہو گیا یا انجن کنٹرول ماڈیول ہو گیا، تو اس کے ذریعے سے جو ہے یہ کنٹرول ہوتا ہے. تو یہ نیکسٹ جو ہے نا وہ اس ٹاپک میں ڈسکس کریں گے. ابھی جو اس سے نیکسٹ آ رہا ہے تو یہ وہی بتا رہے ہیں کہ ٹائمر اس میں اس کا فنکشن یہی ہے کہ تاکہ انجن کو جو ہے وہ بند نہ ہو جائے، کہ اگر بہت زیادہ مقدار میں جو ہے وہ اور زیادہ ٹائم کے لیے جو ہے وہ ایگزاسٹ گیس جا رہی ہے سلنڈر میں، تو ایک خطرہ یہ بھی لاحق ہو سکتا ہے کہ کہیں جو ہے وہ انجن جو ہے وہ بالکل بند ہی نہ ہو جائے. تو انجن کو بند بھی نہیں رکھنا، اور انجن کی جو ایگزاسٹ کی جو ہے وہ مقدار کو اس لیے جو ہے وہ ایک خاص جو ہے وہ مقدار رکھنی ہے اس کی، تاکہ انجن بند بھی نہ ہو اور انجن کا جو ہے وہ ٹمپریچر بھی جو ہے وہ بھی مینٹین رہے. ابھی یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے فوٹو، تو یہ جو ہے یہ جو ای سی ایم ہے اس کی ہے یہ پکچر. تو پہلے ای سی ایم کو جو ہے وہ یہاں پہ یہ لکھا ہے، تو یہ آپ کے پاس جو بکس ہیں بکس کے اندر بھی جو ہے وہ آپ یہ ٹاپک دیکھ سکتے ہیں. یہ جو ہے پیج نمبر ہے 100. تو پیج نمبر 100 پہ جو ہے ای سی ایم سے کنٹرول ہونے والے ای جی آر والوز. تو اب یہ ہے کہ ای سی ایم یعنی کہ جو یہ ای سی ایم مین ہوتا ہے کہ انجن کنٹرول ماڈیول یا انجن کنٹرول یونٹ بھی اس کے لیے جو ہے ورڈ استعمال کرتے ہیں، ای سی یو بھی. تو اس سے کیا کرتے ہیں ہم کہ جس طرح کہ آپ کو یہ پکچر سامنے دکھائی دے رہی ہے، تو اس پکچر کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ای سی ایم لکھا ہے، یعنی کہ جو گاڑی کا کمپیوٹر ہوتا ہے آٹومیٹک گاڑی میں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ساتھ جو ہے یہ پریشر سینسر ہے. یہ پریشر سینسر لگا ہے جو کہ یہ نیچے ہمارے پاس آ رہی ہے ایگزاسٹ مینیفولڈ. تو ایگزاسٹ مینیفولڈ یہ ایگزاسٹ پریشر جو ہے وہ یہاں سے جو ہے نا یہ پریشر سینسر اس کو مانیٹر کر رہا ہوگا کہ پریشر جو ہے ایگزاسٹ گیس کا کتنا ہے اور کتنا وہ ایگزاسٹ گیس کا پریشر ہے. تو یہ جو ہے یہ ای سی ایم یعنی کہ گاڑی کا جو کمپیوٹر ہے اس کو جو ہے وہ سگنل دے رہا ہوگا. تو یہ ہمارے پاس ہے ای جی آر والو سینٹر میں لگا ہے جو جس کا کام ہے ایگزاسٹ مینیفولڈ سے جو ہے وہ کچھ اماؤنٹ کو جو ہے یعنی کہ 6 سے لے کے 13% تک کی جو ایگزاسٹ گیس کی اماؤنٹ ہے، تو اس کو یہ ہے کہ ایگزاسٹ گیس سے جو ہے وہ انٹیک مینیفولڈ کے اندر یہاں سے جو ہے وہ موو کرانا. تو جب یہ ہے کہ پریشر جو ہے اگر تو انجن جو ہے وہ آئیڈیل پوزیشن پہ ہے گاڑی، تو اس صورتحال میں یہ ہوگا کہ پریشر جو ہے وہ کم ہوگا ایگزاسٹ گیس کا. تو یہ جو والو ہے تو یہ جو سگنل ہے سگنل ای سی ایم کو جائے گا کہ پریشر جو ہے وہ کم ہے. تو اس صورتحال میں یہ ہے کہ وہ سولینائڈ والو یہ جو لگا ہے الیکٹرانک ویکیوم ریگولیٹر ای وی آر والو، تو یہ جو والو ہے اس کے تھرو یہ راستہ بند رکھے گا. تو یہاں سے جو ہے وہ ایگزاسٹ گیس نہیں جائے گی آگے. تو جب یہ ہوتا ہے کہ اگر پریشر جو ہے یہ زیادہ ہو گیا ہے، تو پھر اس صورت میں جو ہے ای سی ایم کو سگنل جائے گا، یہاں سے پریشر سینسر دے گا سگنل کہ جو ایگزاسٹ گیس کی ہے وہ مقدار زیادہ ہے اب. تو اس صورت میں یہ ہے کہ جو الیکٹرانک ویکیوم ریگولیٹر والو ہے تو یہ والو جو ہے اس کو سگنل ملے گا، یہ والو اوپن ہو جائے گا اور یہاں سے جو ہے ایگزاسٹ گیس جو ہے وہ جا کے انٹیک والی سائڈ پہ اس کے ساتھ شامل ہو جائے گی. تو اب نیچے جو ہے وہ ڈسکس بھی کر لیتے ہیں. یہ پکچر آپ کو امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی. تو یہ ہے ای سی ایم کا کس طرح کنٹرول کرتا ہے وہ. تو ای سی ایم کے اندر کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں وہ ڈیٹیل میں جو ہے اور وہ کس طرح سے پرفارم کرتا ہے تو وہ بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. شکل یہ وہی اسی ڈائیگرام کا حوالہ دیا گیا ہے 6.10 کا جو اوپر ہے. تو اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ ای جی آر سسٹم جو ہے وہ کیا ہوتا ہے. تو اس کو جو ہے وہ ای سی ایم جو ہے یعنی کہ انجن کنٹرول ماڈیول وہ اسے چلاتا ہے. تو ایک پریشر سینسر کی مدد سے ایگزاسٹ سسٹم کا پریشر جو ہے وہ مانیٹر کیا جاتا ہے. وہی جو سینسر ساتھ لگا ہے پریشر سینسر، آپ ساتھ ساتھ جو ہے وہ پکچر کو دیکھتے رہیں خود جو بک میں ہے. تو اس میں جو ہے کہ جو پریشر سینسر لگا ہے تو پریشر سینسر کی مدد سے مانیٹر کریں گے کہ ایگزاسٹ سسٹم کا جو ہے وہ پریشر کتنا ہے، وہ مانیٹر کر رہے ہیں ادھر سے. تو سینسر اس سگنل کو جو ہے وہ ای سی ایم تک پہنچاتا ہے. تو اس سگنل کو جو ہے وہ ای سی ایم تک
पहुंचा दिया उसने कि कितना, अगर ज़्यादा आ रहा है प्रेशर या कम आ रहा है, उसने सिग्नल आगे पहुंचा दिया। तो फिर जो है वो ईसीएम इलेक्ट्रॉनिक वैक्यूम रेगुलेटर वाल्व को सिग्नल देता है। वही जो वाल्व हो गया उसको सिग्नल दिया इसने, तो ताकि यह है कि ईजीआर वाल्व को मिलने वाले वैक्यूम की मिकदार कंट्रोल हो सके। तो वो कंट्रोल कर रहा होता है कि जो है कि वैक्यूम की मिकदार को। तो ये निज़ाम जो है इंतहाई दुरुस्ती के साथ एग्जॉस्ट गैस रिसर्कुलेशन को कंट्रोल करता है। क्योंकि ये सेंसर्स लगे हैं, तो सेंसर जो है वो एक्यूरेटली जो है ना वो चीज़ों को मेजर कर चलते हैं। तो वो ये चीज़ इसको कंट्रोल कर रहा होगा। और जो प्रेशर सेंसर है वो सिग्नल दे रहा है ईसीएम को, ईसीएम आगे कंट्रोल कर रहा है वैक्यूम रेगुलेटर को। तो वैक्यूम रेगुलेटर जो है वो आया ओपन करेगा रास्ता को, या फिर यह है कि प्रेशर अगर कम होगा तो वो बंद ही रखेगा वाल्व को। तो आगे बताया जा रहा है कि ये वो तो पहली टाइप थी कि वो डिस्कस हो गई। तो उसमें उस सूरत में यह है कि हमारे पास जो है वो एक वैक्यूम रेगुलेटर वाल्व वो इस्तेमाल हो रहा था। तो ये जो है ये डिजिटल ईजीआर के बारे में बता रहे हैं कि ईजीआर जो है ना वो डिजिटल उसमें भी होते हैं कि उनको डिजिटल सिग्नल दे के खुद ही जो है डायरेक्टली उन्हीं को जो है वो कंट्रोल किया जा सकता है, जो कि डिजिटल ईजीआर हैं। तो बाज़ इंजनों के अंदर ये जो लेटेस्ट गाड़ियाँ आ रही हैं तो उनमें आजकल आ रहा है, लेकिन यह है कि ये सारी गाड़ियों में नहीं होता। तो इसमें क्या होता है ईजीआर जो कि डिजिटल फॉर्म में है। तो डिजिटल जो ईजीआर है ये आपके पास आपको जो है वो फिगर के अंदर दिखाया गया है। तो इसमें ये है कि आर्मेचर जो है इसका फंक्शन एक होता है कि आर्मेचर जो है यहाँ पे लगी गई हैं, और ये है कि सोलेनॉइड्स लगे हैं, सोलेनॉइड वाल्व इसके अंदर ही यानी बिल्ट इन जो है वो ईजीआर वाल्व के साथ ही अटैच हैं। जो पहले जो ईसीएम के साथ वो एक दिखाया गया था तो वो डिजिटल उसमें नहीं था, तो उसमें हमने अलग से जो है ना वो वाल्व लगाया था, वैक्यूम रेगुलेटर वाल्व। तो इसमें यह है कि बिल्ट इन जो है इसी के अंदर वाल्व लगे होते हैं डिजिटल ईजीआर में, और इनको डायरेक्टली जो है ना वो ईसीएम के साथ जोड़ा जाता है। तो इसको भी जो है वो कंट्रोल तो करता है ईसीएम ही, कि ईसीएम इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, यानी इंजन का कंप्यूटर हो गया जो गाड़ी का। तो इसमें जो है होता क्या है कि इसके अंदर जो है वो 3 सोलेनॉइड लगे होते हैं। इसमें 3 सोलेनॉइड लगे होते हैं जो कि ईजीआर जो जो इंजन को ईजीआर फराहम करते हैं। तो इस सूरत में यह है कि इनटेक मैनिफोल्ड के वैक्यूम का ख्याल नहीं रखा जाता। हर सोलेनॉइड की मदद से मुख्तलिफ साइज के सुराख को कंट्रोल किया जाता है, यहाँ से बहाव के साथ मजमूए मिलते हैं। तो ये इस तरह से होता है कि इसके अंदर जो है वो 3 सोलेनॉइड होते हैं, 3 सोलेनॉइड वाल्व होते हैं इसके अंदर। और ये जो है वैसे जो पहले ईजीआर कंट्रोल हो रहा था वो वैक्यूम से कंट्रोल हो रहा था कि इनटेक मैनिफोल्ड के अंदर जो है वो वैक्यूम क्रिएट किया जाता है, वो वाल्व को खींचता है ऊपर की तरफ, और जो एग्जॉस्ट गैस है तो वो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड से जो है वो इनटेक मैनिफोल्ड की तरफ चली जाती है। तो इसके अंदर जो है ये कि वैक्यूम से उसे खींचा जाता है जिस तरह बाकी ईजीआर की टाइप्स में। तो इसमें यह है कि वैक्यूम की मदद से इसको नहीं वो ख्याल रखा जाता। इसमें जो है वो सोलेनॉइड वाल्व भी जो है वो रास्ता एग्जॉस्ट गैस का खोल देंगे। तो वो कैसे खोलते हैं, वो आर्मेचर के थ्रू कि इसको खींचेंगे ऊपर, वो रास्ता जो है वो खुल जाएगा। और अच्छा, इसमें ये होता है कि इसमें जो है वो 7 सुराख होते हैं कि जहाँ से वो ट्रैक्स होते हैं कि जिधर से जो है वो एग्जॉस्ट गैस जा सकती है। तो उन 7 जो रास्ते हैं, जो 7 सुराख हैं, तो उनको जो है वो सोलेनाइड जो है वो 3 सोलेनाइड जो है तो वो उसके रास्ते को जो है वो ओपन और क्लोज कर रहे होते हैं। यानी कि एग्जॉस्ट गैस की कितनी मिकदार पास करनी है, अगर सारी की सारी अगर बहुत ज़्यादा मिकदार में वो बढ़ रही है एग्जॉस्ट गैस, अगर बहुत ज़्यादा लोड है उस पर ज़्यादा एग्जॉस्ट गैस की मिकदार गुजारनी है तो ये जो है ये रास्ते ज़्यादा को खोल देगा। अगर कम मिकदार में एग्जॉस्ट गैस भर रही है तो ये है कि वो कुछ ट्रैक्स को ओपन करेंगे। तो 3 सोलेनाइड्स ये अलग अलग जो है वो ट्रैक्स को, यानी टोटल 7 हैं, तो हर एक जो है वो 2 से 3 को जो है वो कंट्रोल कर रहा होगा रास्तों को।
تو یہ دو تین جو ہے نا وہ ہر ایک کو کنٹرول کر رہا ہوگا، ٹوٹل جو ہے وہ 7 جو ہے وہ ٹریکس ہوں گے۔ تو اس میں یہ لکھا ہے کہ 7 جو ہے وہ ڈفرینٹ فلوز آف آگے جو ہے وہ ریسرکولیٹنگ جو ہے ایگزاسٹ گیس، تو اس کو جو ہے وہ 7 رستوں کے ذریعے گزارا جا رہا ہوتا ہے۔ باقی اسی طرح ہی اس کا بھی فنکشن ہے، بس یہ ہے کہ اس میں ویکیوم جو ہے وہ اس کو اوپر کھینچ رہا تھا، اور اس میں یہ ہے کہ آگے جو ہے وہ رکاوٹ ہی جو ہے وہ سولینائڈ والو بھی اس کو کھینچ لیں گے آرمیچر اس کو اوپر، تو رستے جو ہے اس کے کلیئر ہو جائیں گے اور ایگزاسٹ گیس پاس ہو جائے گی۔ جب پاس نہیں کرنی ہوگی تو وہ اس کو بند ہی رکھیں گے، تو اس طرح جو ہے یہ کنٹرول ہو رہی ہے۔ تو ای جی آر کے جو ہے وہ سولینائڈز عام طور پر بند ہوتے ہیں، یعنی یہ کہ جب نارمل پوزیشن میں گاڑی وہ آئیڈیل اس میں چل رہی ہے تو اس ٹائم یہ ہے کہ ای جی آر والو کے جو ہے وہ سولینائڈ بند ہوں گے۔ تو کسی سوراخ کو کھولنے کے لیے ای سی ایم کے اندر سولینائڈ کے کوائل کو گراؤنڈ فراہم کی جاتی ہے، یعنی یہ ہے کہ اس کو جو ہے وہ سگنل دیا جائے گا، یعنی وہ گراؤنڈ کا سگنل ہو سکتا ہے، تو کہ اس کو سگنل دیا جائے گا تو وہ جو ہے کہ وہ پھر کھینچے گا آرمیچر جو ہے آرمیچر اوپر کی طرف، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ اس سے یہ ہے کہ سولینائڈ کی آرمیچر اوپر اٹھتی ہے۔ تو آرمیچر بیسیکلی آپ لوگوں نے اگر موٹرز دیکھی ہوں تو موٹر کے اندر جو ہے ایک ہوتا ہے کہ اسٹیٹر جیسے بولتے ہیں، کہ جو میگنیٹ وغیرہ ہو سکتا ہے، کہ جو جس کے اندر جو ہے وہ کوائل جو ہے وہ گھوم رہی ہوتی ہے، تو اس کو جو ہے وہ آرمیچر کا نام دیا جاتا ہے، جو کہ گھوم رہی ہوتی ہے اس کے اندر۔ تو اس میں سولینائڈ والوز کے اندر بھی آرمیچر استعمال ہوتی ہیں، تو آرمیچر کو جو ہے یہ اوپر کی طرف کھینچتے ہیں۔ یہ جو آرمیچر ہیں، یہ سارا لکھا ہوا ہے کہ یہ جو ہے آرمیچر ہیں، 3 سولینائڈ ہیں تو 3 آرمیچر ہوں گے، اور ہر ایک کو جو ہے نا وہ ایک سولینائڈ جو ہے اس کو اپنا جو آرمیچر ہے اس کو جو ہے کہ اوپر کھینچے گا، جب یہ ہے کہ اس کو سگنل ملے گا گراؤنڈ کا۔ گراؤنڈ بیسیکلی ہوتا ہے کہ زیرو کا سگنل، تو یہ ہے کہ اس کو سگنل ملے گا کمپیوٹر کی طرف سے زیرو کا، تو وہ یہ ہے کہ اس کو کھینچ دے گا اوپر کی طرف۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ سولینائڈ اوپر کی طرف اٹھتی ہے اور ایگزاسٹ گیس کے بہاؤ کو کنٹرول کرتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ ہے کہ وہ اس کے بہاؤ کو کنٹرول کر لے گی، جب اوپر کی طرف اٹھے گی تو ایگزاسٹ گیس پاس ہو جائے گی۔ تو یہ نظام جو ہے وہ ویکیوم آپریٹڈ ای جی آر کی نسبت 10 گنا تیز کام کرتا ہے، کیونکہ اس کو جو ہے وہ کمپیوٹر کے تھرو سگنل مل رہا ہے ڈائریکٹلی، تو جو ویکیوم سے ایک آپریٹ ہوتا تھا کہ اس میں ویکیوم کریٹ ہوگا، پھر وال کو اوپر کھینچے گا، پھر ایگزاسٹ گیس پاس ہوگی، تو یہ کیونکہ الیکٹرانک ہو رہا ہے کنٹرول، تو اس میں یہ ہے کہ یہ اس سسٹم سے 10 گنا زیادہ تیز ہے۔ تو اس میں یہ بھی فائدہ ہو جاتا ہے کہ جلدی سے جو ہے وہ سسٹم جو ہے ہمارا آپریٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو ای جی آر کے اندر جو ہے ویکیوم ان پٹ کی حیثیت سے کام کرتا ہے۔ ویکیوم جو ہے یعنی کہ جو خلا ہے، تو یہ بتا رہے ہیں کہ ای جی آر کے اندر جو ہے جو باقی بھی ای جی آر استعمال ہو رہے ہیں جس میں ای سی ایم ساتھ لگا ہے، تو اس میں یہ ہے کہ جو ویکیوم ہے یعنی کہ جو خلا ہے وہ ان پٹ ہے، یعنی یہ ہے کہ وہ اس کو سگنل ہے ان پٹ کا، کہ جو سگنل دے رہا ہوتا ہے کہ آگے جو ہے کہ ویکیوم کریٹ ہو گیا اور اب جو ہے وہ کمپیوٹر نے ایکشن لینا ہے، تو ویکیوم جو ہے اس کا سگنل وہ بھی ای جی آر سے ہی مل رہا ہوگا۔ تو ای جی آر سے یہ ہے کہ ویکیوم کا سگنل ملتا ہے اس کو۔ ایگزاسٹ گیس جو ہے وہ ریسرکولیشن کو کنٹرول کرنا ای سی ایم کی آؤٹ پٹ ہے، تو یہ ہے کہ ای سی ایم کو ای جی آر سے ویکیوم کا سگنل ملتا ہے، ان پٹ ہے اس کی، تو ای سی ایم جو ہے وہ اس کی آؤٹ پٹ جو ہے وہ ہے کہ ریسرکولیشن کو کنٹرول کرنا، اور یہ بھی پھر کنٹرول کر رہا ہوتا ہے ای جی آر کے ذریعے سے ہی۔ وہ آگے ڈسکس کرتے ہیں کہ ای سی ایم جو ہے وہ ایگزاسٹ گیس کی آلودگی کم کرنے کے لیے ای جی آر والو کی آن آف حالت کو مانیٹر کرتا ہے۔ تو کیونکہ والو جو ہے ای جی آر جو ہے وہ اس کی اوپننگ کلوزنگ کی وجہ سے جو ہے وہ ایگزاسٹ گیس کی جو ہے آلودگی، یعنی اس کے اندر جو پولوشن ہے کہ نائٹروجن آکسائڈز وغیرہ کی مقدار ہو گئی، تو وہ بھی جو ہے وہ کنٹرول ہو رہی ہوگی۔ اس والو کی اوپننگ کلوزنگ کو دیکھ کے ہی ای سی ایم ڈیسائیڈ کر رہا ہوتا ہے کہ وہ کیا صورتحال ہے۔ تو اس صورت میں بھی جو ہے وہ کام کرتا ہے جب اگنیشن ٹائمنگ کو ریٹارڈ کرنا ہوتا ہے۔ یہ اس صورت میں بھی کام کرتا ہے جب اگنیشن ٹائمنگ کو ریٹارڈ کرنا ہوتا کہ ڈیٹونیشن جو ہے وہ نہ ہو سکے۔ تو یہ اسی کو بتا رہے ہیں کہ پری اگنیشن کا جو فنامنا ہے، کہ پری اگنیشن یا ڈیٹونیشن، تو یہ جو ہے تاکہ
इग्निशन टाइमिंग जो है उसको कंट्रोल किया जाए, ताकि यह है कि जिस टाइम पे जो है स्पार्क प्रोड्यूस हो उसी टाइम ही जो है इग्निशन हो। तो ये जो ईसीएम है तो उसको भी जो है वो देख रहा होता है, उसको रिटार्ड करना। रिटार्ड का मतलब ये है कि उसको छेड़ना, उसमें तब्दीली लाना। तो इस सूरत में भी जो है ना ईसीएम को सिग्नल मिलता रहता है कि यानी वो भी देख रहा होगा कि टाइमिंग जो है इग्निशन टाइमिंग, तो वो भी जो है कि सही टाइम पे हो रही है, या ये है कि उसके अंदर जो है वो पहले प्री इग्निशन हो रही है, तो उसको भी ईसीएम देख रहा होगा। और उस हिसाब से जो है वो ईजीआर वाल्व को वो कंट्रोल करेगा कि उसको ओपन करना है। तो इसी तरह जो है वो ये है कि एक डिजिटल ईजीआर वाल्व में हर सोलेनाइड की ऑन ऑफ की हालत को एक स्कैन टूल की मदद से चेक किया जाता है। तो स्कैन टूल बेसिकली ये है कि वो ये ईसीएम का बता रहे हैं कि ईसीएम के अंदर जो है वो स्कैन लगा होता है कि जो स्कैन कर रहा होता है इनपुट को, क्या आया कि ईजीआर वाल्व से क्या सिग्नल आ रहा है। तो उसमें यह है कि हर सोलेनाइड की जो है ऑन ऑफ हालत वो बता रहा होगा कंप्यूटर को स्कैन के थ्रू, उसकी जो उसके अंदर ये लगी होती है स्कैन की, जहाँ से वो सिग्नल जो है ना वो ईसीएम ले रहा होता है। तो वो बता देगा कि ऑन ऑफ हालत तो वो ऑन है या ऑफ है, या कितने सोलेनाइड ऑन हालत में और कितने ऑफ में है। तो ये इनफरादी तौर पर जो है EGR1, EGR2, EGR3 को ऑन या ऑफ जाहिर करते हैं। यानी वही सोलेनाइड जो है वो EGR1, 2, 3 यानी जितने रास्ते हैं तो उन सारों को जो है वो नाम देंगे कि एक EGR1 का ट्रैक हो गया एक सोलेनाइड, दूसरा EGR2 वो जाहिर करेगा, तीसरा जो सोलेनाइड है तो वो EGR3। ये है बेसिकली एक ही EGR, लेकिन उसके अंदर हर एक जो है सोलेनाइड, क्योंकि 3 लगे हैं तो हर एक का अलग रास्ता है को कंट्रोल कर रहा है जो, तो वो हर एक को जो है ना वो अपनी हालत बता रहा होगा। एक को फिर EGR1 के नाम से सिग्नल भेज रहा होगा, एक 2 से, और एक जो है वो 3 से। तो अगर सिस्टम में यह है कि कोई नुक्स पड़ जाए, यानी एक कोई फॉल्ट आ गया, तो ईसीएम जो है मेमोरी में एक या एक से ज़ायद जो है वो ट्रबल कोड बन जाता है। तो यानी ये बता रहे हैं कि अगर ये है कि ईजीआर के अंदर जो है वो कोई फॉल्ट आ गया है, तो फॉल्ट अगर उसमें आ जाता है कुछ, तो जब उसमें फॉल्ट आएगा तो उस सूरत में यह है कि मेमोरी जो कंप्यूटर की मेमोरी होती है उसके अंदर यह है कि ट्रबल कोड जो है वो बन जाएगा। और ये फिर जो है इंडिकेशन भी जो है हमें ये उस सूरत का बता रहे हैं कि EGR फर्ज किया कि काम सही से नहीं कर रहा, तो ऑटोमेटिक जो गाड़ी है उसमें चेक लाइट के अंदर जो है वो सिग्नल आ जाता है। तो ये है कि ECM के साथ वो कनेक्ट होने का ये भी फ़ायदा होता है कि EGR सिस्टम में जो भी फॉल्ट आएगा तो वो भी जो है वो हमें पता चल जाएगा टाइम से ही। तो इससे आगे जो है नेक्स्ट वो ये है कि बस यहीं तक है, छोटा सा टॉपिक है ये कि एग्जॉस्ट गैस जो है वो ट्रीट करना, उसको ट्रीटिंग द एग्जॉस्ट गैस, यानी एग्जॉस्ट गैस को जो है ना वो उसकी सफाई करना। तो इसका मतलब ये है कि एग्जॉस्ट गैस की जो ट्रीटमेंट, तो इसका मतलब है कि एग्जॉस्ट गैस की सफाई करना। ये अमल उस वक्त किया जाता है जब एग्जॉस्ट गैस इंजन के सिलेंडर से निकले, यानी एग्जॉस्ट गैस इंजन के सिलेंडर से निकल रही है और जो है वो टेल पाइप में दाखिल हो। टेल पाइप ये बिल्कुल एंड पे जो है वो एग्जॉस्ट का जो पाइप होता है वो बिल्कुल एंड पे जो उसका सरा होता है, तो उसको भी बोलते हैं टेल पाइप का। ये आगे नेक्स्ट जो है वो कैटालिटिक उसमें जो है वो भी डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो इसमें ये है कि इंजन के जो है वो सिलेंडर से जो एग्जॉस्ट गैस निकल रही है और टेल पाइप में दाखिल हो रही है, फिर जो है वो धुआं फिजा के अंदर चला जाएगा। वहाँ से जो है वो फिजा में क्योंकि चला जाता है, तो इस अमल से जो है वो हाइड्रोकार्बन्स एग्जॉस्ट गैस के अंदर यानी क्या क्या चीज़ होती है, तो इस समझ से जो है हाइड्रोकार्बन्स हो गए, CO यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड, और ये है कि नाइट्रोजन ऑक्साइड्स, उसकी जो है एग्जॉस्ट गैस में मिकदार को कम किया जाता है। तो ये जो एग्जॉस्ट गैस की ट्रीटमेंट का कह रहे हैं कि इस प्रोसेस के अंदर जो है ये जो एग्जॉस्ट गैस के अंदर जो जो कंटेंट्स आ रहे हैं कि हाइड्रोकार्बन्स हो गए, कार्बन मोनोऑक्साइड्स हो गए, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हो गए, तो इसकी मिकदार को जो है वो कम किया जाता है। तो इसको कम करने के भी जो दो प्रोसेस हैं, एक प्रोसेस इधर डिस्कस भी हुआ डिटेल में, तो वो कौन से दो प्रोसेस हैं, वो ये है कि इसके जो है कि दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि एग्जॉस्ट गैस के अंदर ताज़ा हवा को छिड़कना है, यानी ये है कि एग्जॉस्ट गैस के अंदर जो है उसके साथ ताज़ा हवा की मिकदार भी शामिल की जाती है। तो ये हो गया एक मेथड कि उसकी जो है ना एग्जॉस्ट गैस की ट्रीटमेंट का। जबकि जो दूसरा तरीका है वो ये है कि एग्जॉस्ट गैस को एक कैटालिटिक कन्वर्टर में से गुजारते हैं। तो जो दूसरा मेथड है वो ये है कि कैटालिटिक कन्वर्टर जो है वो
उसके अंदर से जो है वो एग्जॉस्ट गैस को गुजारा जाता है और उसकी जो है ना वो ट्रीटिंग जो है वो उसकी ट्रीटमेंट की जाती है एग्जॉस्ट गैस की। यानी कि एग्जॉस्ट गैस की जो है वो सफाई की जाती है। और ये जो तरीका है कैटालिटिक कन्वर्टर वाला, ये अमूमन जो है वो ये ज़्यादा जो है ना वो इस्तेमाल हो रहा है एग्जॉस्ट गैस की ट्रीटमेंट के लिए। अक्सर जो है ना वो गाड़ियों में आप जो है वो देखते होंगे कि वो ज़्यादातर जो है उनमें ये कैटालिटिक कन्वर्टर ही जो है ना वो आपको मिलेगा। और ये तरीका जो है ये ज़्यादा फ़ायदेमंद है बनिस्बत वो है कि एग्जॉस्ट गैस के अंदर ही जो है वो फ्रेश एयर को जो है कुछ मकदार को शामिल करना। तो ये कैटालिटिक कन्वर्टर क्या होता है, ये जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा वो है कैटालिटिक कन्वर्टर से रिलेटेड। तो नेक्स्ट जो है वो लेक्चर में उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो ये लेक्चर आज का यहीं तक ही था। आपको किसी किस्म का कोई मसला हो तो आप ये है कि कमेंट्स के अंदर जो है वो पूछ सकते हैं। बाकी ये है कि आप कमेंट्स के अंदर जो है वो अपना रोल नंबर लिख के जो है वो मैसेज कर दें ताकि आप लोगों की जो है वो अटेंडेंस जो है वो आज की काउंट हो जाए। ओके जी, थैंक यू।